دینوں کے دربار میں لائی گئی ہے زینا، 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 دینوں کے دربار میں لائی گئی ہے زینا۔ زہرا کی طرح آئے، زہرا کی طرح آئے، ستائی گئی ہے زینا، دینوں کے دربار میں زہرا کی طرح آئے، زہرا کی طرح آئے، ستائی گئی ہے زینا، دینوں کے دربار میں لائی گئی ہے زینا، دینوں کے دربار میں لائی گئی ہے زینا۔ پھر بیٹھ نے اس کو نہ دیا یا دربار میں آئی گئی ہے زینا، پھر بیٹھ نے اس کو نہ دیا یاد نہ چکی، بار کے لاشے سے بار کے لاشے سے اٹھائی گئی ہے زینا، دین کے دربار میں آئی گئی ہے زینا، دربار میں آئی گئی ہے زینا، کے دربار میں آئی گئی ہے زینا، دین کے دربار میں آئی گئی ہے زینا۔ کاٹا گیا بھائی کا گلایا کو کے آگے ہے، کاٹا گیا بھائی کا گلایا دربار میں آئی گئی ہے زینا، دین کے دربار میں آئی گئی ہے زینا، اس وقت تھا سجاد وہی میں گیا لوگوں، اس وقت تھا سجاد وہی میں گیا لوگوں، دربار میں جب نام سے دربار میں لائی گئی ہے، اور کاٹا گیا بھائی کا گلایا کیا گئے،
کے دربار میں لائی گئی ہے زینب ہرا کی طرح گئی ہے زینب کا گلا